يزيد الرشي رجري سور ما كهو مولا حضرت عباس کی مدہ مصر ثانی ملاحظ اور جناب بھائی پرچم اٹھانے والوں کو بھی باوفا کہو ملاحظہ فرمائیں گے مصر طرح میں مولا عباس کی مدہ مصر ثانی ملاحظہ کریں گے جناب بھائی مشکل خوشا کے لال کو مشکل خوشا کہو غازی مشکل خوشا کے لال کو مشکل خوشا کہو غازی اور حضرات یہ بطور خاص ملاحظہ فرمائیں گے ہمارے ہندوستان کی سرزمین کے حوالے سے غازی حضرات سرزمین کے لیے سرما کا ہو ہوتا ہے ذکر شاہ زمن ہر مقام پر ہوتا ہے ذکر شاہ ملاحظہ فرمائیں گے حضرات توجہ کا طالب ہوں ہر مقام پر ہوتا ہے ذکر شاہ زمن ہر مقام پر ہوتا مصر ثانی ملاحظہ فرمائیں گے ساتھ کافی ہے کتاب دیجئے گا بھارت کی سرزمین کو فرش عزا کہو مولا عباس دنیا میں ایسے نہیں آئے ہیں ایک دعا کے ذریعہ ہے ملاحظہ فرمائیں گے حضرات ملاحظہ موت اب سلا کے ہے میرے مولا حسین کے یہ سب سلا کے ہے میرے مولا لا حسین کے یہ سب علاقے ہیں میرے مولا حسین کے یہ سب علاقے ہیں ملاحظہ فرمائیں گے حضرات پوری دنیا میں ماتم حسین ہوتا ہے مصر ثانی کعبہ نجف مدینہ کہو کربلا کہو سنینا جہاں جہاں پیا در آسل اور مولا عباس کی عطا کیسے ہوئی ملاحظہ فرمائے گا حضرات مولا کہنا مولا کائنات نے مانگا ہے اس لیے مولا کائنات نے مانگا پہلا سلسلہ ہے مولا علی ملاحظہ فرمائے حضرات مولا کائنات نے مانگا ہے اس لیے مولا مصر ثانی پہ توجہ چاہیے حضرات کی عباسی کو امام کی دل کی دعا کہو بیٹا اور یہ
مولا نے مانگا ہے بی بی فاطمہ زہرا نے کیا دعا کی ملاحظہ فرمائے گا حضرات مولا عباس بیٹا کہاں ہے فاطمہ زہرا نے جب تو پھر بیٹا کہاں ہے فاطمہ زہرا نے جب تو پھر بیٹا کہاں ہے فاطمہ زہرا نے جب تو پھر ملاحظہ فرمائیں گے عباسی کو بھی صفت رسول خدا کہو حضرات ابھی ایک وبا آئی تھی اس کے حوالے سے مصرع کہا تھا شاعر نے ملاحظہ فرمائے گا حضرات کہ معجزہ تھا برپا جو ہو رہی تھی کرو نام مجلس برپا جو ہو رہی تھی کرو نام مجلس برپا جو ہو رہی تھی کرو نام مجلس جیو ماتمی برپا جو ہو رہی تھی کرو نام مجلس مصر ثانی پہ داد چاہوں گا ملاحظہ فرمائے گا حضرات ملاحظہ حضرات اسی کو غم حسین گا ایک معجزہ کہو تزمین کا شعر ملاحظہ فرمائے گا حضرات ماتمی کے لیے عباس کا علم ہے وفا دار کا نشان شرط وفا ہے علم کو اٹھانے کے لیے ہے وفا دار کا نشان عباس کا علم ہے وفا دار کا نشان تزمین کا شعر مصر ثانی ملاحظہ حضرات پرچم اٹھانے والوں کو بھی با وفا کہو حضرات پوری کربلا میں موت کا ذائقہ کسی نے بتایا تھا ملاحظہ فرمائے گا حضرات پوچھے جو کوئی موت کی لذت جہان میں پوچھے کوئی جو موت کی لذت جہان میں پوچھے کوئی جو موت کی لذت جہان میں ملاحظہ فرمائیں گے حضرات حضرات کس نے بتایا مصر ثانی ملاحظہ حضرات قاسم نے جو بتایا ہے وہ ذائقہ کہو اور حضرات یہ مصرع ملاحظہ فرمائے گا حضرات لوگوں کی فرمائش ہے
ہوتا ہے ذکر شاہ زمن ہر مقام پر کوئی بھی قید نہیں ملاحظہ فرمائیں گے حضرت ہر مقام پر ہوتا ہے ذکر شاہ زمن ہر مقام پر جیو ماتمی ہو تو تمام ماتمیوں کے حوالے سے ملاحظہ حضرت ہر مقام پر بھارت کی سرزمین کو فرش عزا کہو ملاحظہ حضرات سنیے گا حضرات خیرات زندگی کی ملی ہے حسین سے خیرات زندگی خیرات زندگی کی ملی ہے حسین سے ملاحظہ حضرات خیرات زندگی کی ملی اے حسین سے یہ معجزہ ہے آج تک ہم اپنے پیشانی پہ لگاتے ہیں ملاحظہ حضرات خاک شرع حسین کو خاک شفا کہو جیو ماتمی مولا عطا کریں آپ سب کو اس کی جزا دیں بی بی زہرا قبول کریں یہ پڑھو انکار شاہدی میں یقین انکار شاہدی میں یقین کی حیات ہے انکار شاہدی میں یقین کی حیات ہے ملاحظہ فرمائے گا حضرت انکار شاہدی میں یقین کی حیات ہے مصر ثانی ملاحظہ فرمائیں گے حضرات انکار کو حسین کے دین کی بقا کہو حضرات ایک آخری شعر مصاحب کے حوالے سے اس کا سلام ہے تو مصاحب پڑھنا بھی جائے ملاحظہ فرمائے گا حضرات ناحق لہو بہایا گیا اے حسین کا ناحق لہو بہایا گیا ہے حسین کا توجہ چاہیے حضرت رنگی لہو سے ہو گئی کرب و بلا کہو مکتا ملاحظہ فرمائیں گے حضرات جناب سہر صاحب بڑا گاؤں جونپور ملاحظہ فرمائیں گے حضرات سلام تائید ہو چکی ہے سہر جب حسین کے ملاحظہ فرمائیں گے حضرات مکتا تائید
شہید ہو چکی ہے ساحر جب حسین کے قائد ہو چکی ہے ساحر جب حسین کے مصر ثانی ملاحظہ فرمائیں گے حضرات شاعر کو دعا دیجئے گا حضرات زندہ باد بی بی زہرا قبول کریں آپ کے قائد ہو چکی ہے ساحر جب حسین کے تمام شعرا کے لیے خاص طور پر بطور خاص تمام شعرا اہل بیت کے بھی حوالے سے قائد ہو چکی ہے ساحر جب حسین کے نوحہ کہو سلام کہو مرثیہ کہو چوتھے نام کے حوالے سے نوحہ پڑھتے سات بنتے زندہ باد زندہ باد زندہ باد حضرات اندر گرمی بھی بہت ہے اور صرف ایک نوحے کی زحمت